چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے غم زیادہ ہے لفافے میں نہیں آئیں گے مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی درد اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے مقبول ہے اس لیے یہ غزل جناب آصف بکاشی صاحب نے لکھی ہے مجھے امید ہے کہ آپ لوگ پسند فرمائیں گے شخص بھی اب مجھ کو برا جان رہا ہے جس شخص پہ برسوں میرا احسان رہا ہے جس شخص پہ برسوں میرا احسان رہا ہے جس شخص پہ برسوں میرا احسان رہا ہے وہ شخص کے پھولوں سے جسے زخم ملے ہیں وہ شخص کے پھولوں سے جسے زخم ملے سزا ہو گیا دوستوں کا
جب سے وہ بے وفا ہو گیا زندگی زندگی نہ رہی طور سے یہ شعر نظر کر رہا ہوں امید ہے کہ پسند کریں گے مدتوں با سگم رب رب بگم رگم بگم رلیت دانی دب دم مدتوں با جب وہ ملا مدتوں با جب وہ زخم پھر سے ہرا ہو گیا دل کی بے چینیاں بڑھ گئی ہو گیا
عزم دل سے ہرا ہو گیا سارے شعر ٹرینڈنگ میں ہیں میں نے ابھی پڑھا تھا جو بہت زیادہ وائرل ہوا اسی موضوع پر یہ شعر نظر کر رہا ہوں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ پسند فرمائیں گے سچ کہا تو سزا ملی سچ کہا تو سزا یہ ملی سچ کہا تو سزا یہ ملی تنہا ہوں اپنوں کے بیچ بھی یہ اسی موضوع کا شعر ہے کہ خود میں خامیاں ہیں اور دوسروں سے جلتے ہیں چہرے دھو نہیں سکتے آئینے بدلتے ہیں جب سے میں آئینہ ہو گیا لوگ بچ کے گزرنے لگے جب سے میں آئینہ ہو گیا سچ میں اتنی کشش نہیں ہوتی سچ میں اتنی کشش نہیں ہوتی جھوٹ بے حد حسین ہوتا ہے حسین ہوتا ہے آدمی اس سے زخم کھاتا ہے جس پہ اس کو یقین ہوتا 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 ہے جب سے میں آئینہ ہو گیا آج کل کا ماحول ہے جس کو بھی دیکھو وہ چار مصرے بڑے حسین ہیں کہ دن نکلتا ہی نہیں رات بہت ہوتی ہے بس اسی بات پہ برسات بہت ہوتی ہے اس نے آواز دی اور میں نے پلٹ کر دیکھا آج کل اتنی ملاقات بہت ہوتی ہے یہ شعر نظر کر رہا ہوں دور حاضر میں ہے دیکھ کر عقل حیران ہے دیکھ کر عقل حیران ہے جس کو
شیر نظر کر رہا ہوں پتھروں سے سب سمگا سمرے گا مبگا مرے نی سردانی دا بادا مبسا موت دے پر جدائی نہ دے
سے یہ بھی کہتے ڈر رہا ہوں میں تجھ سے یہ بھی کہتے ڈر رہا ہوں میں تجھ سے یہ بھی کہتے ڈر رہا ہوں تیرے بن لمحہ لمحہ مر رہا ہوں کاشی صاحب فرماتے ہیں مجھے یقین ہے کہ پسند فرمائیں گے کیونکہ جس طرح کا ہمارا انداز ہے امید کے ساتھ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں تک یہ مقطع ضرور پہنچے گا غلام علی صاحب نے ایک شعر پڑھا تھا وعدہ اتنا ہی کرو جتنا نبھا سکتے یہ مقطع ہے نظر کر رہا ہوں جس کو اپنا سمجھتے رہے جن کو اپنا سمجھتے رہے سارے مطلب کے اس کا بھی تجربہ ہو گیا تو آصف ہمیں اس کا بھی